बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आप जानते हैं कि कल जो दिन है वो ज़िमनी इंतखाब का है और ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से पाकिस्तान के अंदर जो फ़िक्र होती है, जो सोच होती है, स्कोर बोर्ड देखा जाता है, रिज़ल्ट का वेट किया जाता है, वो नॉर्मली जो हमारे आम इंतखाबात होते हैं उसी में होते हैं। लेकिन यहाँ पर सूरत हाल फिर ऐसी क्यों बन गई है कि इसका जो असर है, इसका जो जोश है, इसका जो पूछने का अमल है, जो सवालात अभी हो रहे हैं वो ज़्यादा है एज़ कम्पेयर टू आम इंतखाबात। तो इसकी वैल्यू क्या है, वैल्यू देख लेते हैं इसकी, और क्या क्या इसके साथ जुड़े वाक़यात हो रहे हैं जो कि बहुत अहम हैं। वो तमाम चीज़ें आपको बताने जा रहा हूँ। फिर उसी से ही इन तमाम बातों से आपने अखज़ करना है कि होने वाला क्या है और क्या पैगामात हैं, हवा किस तरफ चल रही है, क्या क्या निशानियां हैं, किससे मुकाबला है, कैसा मुकाबला है, क्या होगा क्या नहीं होगा। तो पूरी वीडियो देखने के बाद आपने भी फैसला करना है कि कल क्या पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं। सबसे पहले आपके इल्म में है कि आरिफ अलवी हो गए, इमरान खान साहब हो गए, कासिम सूरी साहब हो गए और असद कैसर साहब जो हो गए, इन तमाम लोगों के ऊपर आर्टिकल 6 और फवाद चौधरी भी आर्टिकल 6 के ऊपर बात हो रही है। और इसके ऊपर अगर आर्टिकल 6 गवर्नमेंट ने लगाना होता है तो उसके ऊपर ये कोई ज़रूरत ही नहीं होती कमेटी बनाने की या तमाम चीज़ें करने की, आप स्ट्रेट अवे अपना काम अंजाम दे सकते हैं। लेकिन ये एक्सक्यूज़ जो आवाम के लिए बनाया जा रहा है कि इसके अंदर कोई सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला है, ये लोग मजबूर होकर बैठ गए हैं कि अब हमें करना ही पड़ेगा, तो वो सुप्रीम कोर्ट का फैसला नहीं है, वो इजाफी नोट है। जिस इजाफी नोट के ऊपर कोई भी जो जज है वो उस पर बात कर सकता है इजाफी तौर पर, लेकिन उसको फैसला नहीं कहते, इजाफी नोट को फैसला कभी नहीं कहते। वो कहते हैं मेरा ये साथी ख्याल है। यानी कि इजाफी नोट का मतलब होता है कि जज बोलता है कि मैं ये बोल रहा हूं, इसको भी शामिल कर लीजिए, लेकिन शामिल करने से मुराद इसको साथ जोड़ दीजिए कि मैंने ये कहा था, उस वक्त ये मैंने कहा था। लेकिन उसका कोई फैसले से नहीं होता, फैसला नहीं हो गया कोई सुप्रीम कोर्ट कि आपको करना ही पड़ेगा आर्टिकल 6। अच्छा, अब होना तो यही चाहिए ना कि आर्टिकल 6 की जब आप सुनते हैं तो आप कहते हैं कि जी ओहो हो बड़ा मसला हो जाएगा, गद्दारी है, फांसी है, कैद है, ये वो है। लेकिन वहीं पर इमरान खान साहब से अगर आप सुनते हैं या बात करते हैं तो वो कहते हैं कि जी अगर ऐसा काम हो जाए तो मेरे तमाम मसले हल हो जाते हैं, अगर आर्टिकल 6 वाकई लग जाए तो। ठीक है, पाकिस्तान में इसके ऊपर जो कमेटी बन चुकी है तो कमेटी का मतलब ये होता है कि ये काम होना नहीं है। ठीक है, पाकिस्तान में जो काम नहीं होना होता उसके ऊपर कमेटी बना दी जाती है कि जी कमेटी बन गई है और इसका रिजल्ट निकल आएगा। तो आज तक पाकिस्तान का हमारा रिकॉर्ड है कि किसी भी कमेटी के बनने के बाद काम तो नहीं हुआ। तो इसके ऊपर कमेटी बन गई है मतलब ये काम भी नहीं होगा। लेकिन अगर बन जाती, अगर ये आर्टिकल 6 की बात हो जाती तो इमरान खान साहब कहते हैं कि मेरे लिए आसानी ये थी कि जो मैं अब तक नहीं कह पा रहा हूं, ठीक है ना, यानी कि पाकिस्तान के अजीम तर मुफाद नहीं है ना मामला, तो क्योंकि चूंकि अब एक इंसान अभी कवरेज में है ना, अभी अब वो उनके ऊपर आईनी पाबंदियां हैं तो वो उसको खातिर में रख रहे हैं और वो नहीं बोल रहे, नहीं बोलेंगे, वो खामोश रहेंगे चाहे उनको कितना भी प्रेशराइज कर दिया जाए। उनको उस टाइम प्रेशराइज किया जा रहा है कि वो मुंह खोलें और उनसे वो गलतियां हो जाएं जो उनसे उम्मीद ये कर रहे हैं कि अगर हम इनको प्रोवोक करेंगे तो ये गलती करेंगे, गलती नहीं करेंगे। हाँ, आर्टिकल 6 अगर लग जाए, इंप्लीमेंट हो जाए तो फिर गलती नहीं, फिर ये बाकायदा इनके पास जो कुछ भी बॉक्स है खोल देंगे, सारा डब्बा खोल देंगे और आपके सामने बला बला बड़बड़ जो कुछ भी इनके दिमाग में और इनके जो पास सबूत हैं, जो कुछ भी इनके बॉक्सेस के अंदर हैं, जो कुछ भी है, कौन था, कब था, क्या था, नाम शाम तमाम चीज़ें, जिस तरह वो वीडियो बनी हुई है वो वीडियो भी आ जाएगी। और जाहिर बात है क्या करें, जब सुप्रीम कोर्ट ने खड़ा कर पूछ लिया कि आपके ऊपर ये इल्ज़ाम है, आप सफाई में क्या बोलते हैं, क्या कहना चाहेंगे, तो वो तो बंदा खुल के बोलेगा ना, फिर क्या पर्दा करेगा वो, तो वो चीज़ें करनी पड़ेंगी। अब मामला आगे अगर हम डिस्कस करें तो शेख रशीद साहब ने भी कहा है कि कल के इलेक्शन के अंदर अगर आप बीच में ना आए, एस्टेब्लिशमेंट इलेक्शन से दूर रहे, रास्ता रोका गया तो ऐसी चिंगारी निकलेगी जो सबको लपेटे में ले लेगी और ये तमाम चीज़ें बड़ी ख़तरनाक हैं। अब क्या कह सकते हैं हम आर्टिकल 6 के हवाले से, आपका ख्याल क्या है? क्योंकि जब आप आर्टिकल 6 की बात करते हैं तो आपके दिमाग में होना चाहिए कि 4 दफ़ा तो इनके पीटीए के वकील भी तो होंगे ना, वो भी जानते हैं, मैं कोई राय से थोड़ी कर रहा हूँ। 4 दफ़ा तो मार्शल लॉ लगाया ना, 4 दफ़ा मार्शल लगा तो आइन तोड़ के लगा होगा ना, ऐसे तो नहीं लगता है मार्शल लॉ हमारे आइन का हिस्सा तो नहीं है। आइन को सस्पेंड करना पड़ता है, ख़त्म करना पड़ता है। उसके बाद अगर जज हजरात उनके पीसीओ के हल्फ ले लें तो फिर क्या होता है, गैर आइनी इक़दाम को अगर आप आइनी करार दे दें तो उससे क्या होता है, उसके बाद एक सिस्टम बन जाता है कि ऐसा दोबारा नहीं होगा। अच्छी बात, दोबारा मार्शल लॉ नहीं आएगा, बहुत अच्छी एक्टिविटी है। दोबारा से पीसीओ जज नहीं लेंगे, वोट उसके ऊपर हल्फ नहीं लेंगे, ये तमाम बातें हो जाती हैं। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं वो डिस्कस होंगी फ्यूचर के अंदर अगर आर्टिकल 6 पर हम चले जाते हैं, जो कि जिसका आने का वो बहुत कम है।
جو تاثر جو لوگ لے رہے ہیں اور جو دیا جا رہا ہے وہ یہی ہے بہرحال کہ کل نون لیگ بمقابلہ پی ٹی آئی ہے، لیکن اس چیز سے جو اہل نظر ہیں وہ اختلاف کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جی یہ آپ نے کیسے کہہ دیا کہ کل نون لیگ کا امیدوار جو ہے وہ کرے گا مقابلہ پی ٹی آئی کے ساتھ. وہ ایسا نہیں مانتے. آپ یہ دیکھ رہے ہیں لیگی امیدوار نذیر چوہان کو ووٹر کو مبینہ طور پر پیسے دینے کی ویڈیو منظر عام پہ آ گئی. اب یہ مبینہ طور پر تو وہ کہہ رہے ہیں، لیکن جب ویڈیو آ گئی ہے کہ جو ووٹر کو وہ پیسے دے کے کام کرا رہے ہیں، تو نذیر چوہان جو ہے پہلے یہ اس پہ تھے، ہمارے پی ٹی آئی کے اندر تھے، اس کے بعد یہ چلے گئے نون لیگ کے اندر اور انہوں نے اگینسٹ ووٹ دیا، منحرف ہو کے گر گئے. گرنے کے بعد جو ہے انہوں نے ان کے جیب میں اچھے خاصے پیسے تھے، تو وہ یہ پیسے کس کھاتے میں دے رہے ہیں تو ان کو بتانا پڑے گا. لیکن نون لیگ کے ساتھ کون ہے؟ نون لیگ کے ساتھ پوری کی پوری پی ڈی ایم ہے نمبر 1. اس کے بعد اگر آپ اس کے علاوہ دیکھتے ہیں تو مقابلہ کس سے ہے پی ٹی آئی کا، تو یہاں پر ہے کہ ضمنی الیکشن میں نون لیگ متعصب الیکشن کمیشن اور مسٹر وائی سے بھی مقابلہ ہوگا. تو پی ٹی آئی کا مقابلہ جو ہے وہ مسٹر ایکس سے ہے، کل مسٹر وائی سے ہے اور متعصب الیکشن کمیشن سے ہے. الیکشن کمیشن نے کیا کردار ادا کیا ہے اس کے بارے میں اگر ہم ڈیٹیل میں نہ جائیں تو ہم کہہ سکتے ہیں 40 لاکھ افراد مار دیے، ٹھیک ہے نا، غلطی سے. اتنی بڑی غلطی اور جو بھی وہاں پہ ہوئی ہوگی، اب آپ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ غلطی نہیں ہے، میں اس کو غلطی نہیں مان سکتا. الیکشن کمیشن کا جو چیئرمین اب تک بیٹھا ہوا ہے اس غلطی کے بعد، اگر بیٹھا ہوا ہے یا بیٹھنے دیا جا رہا ہے تو اس کے اوپر سپریم کورٹ کو 100 موٹر لینا چاہیے. 40 لاکھ ووٹ لوگ کیسے مر گئے، ٹھیک ہے نا، اور اس کا اثر تو پورے کا الیکشن میں پڑ جائے گا. پورا کا الیکشن جو ہے وہ ہائی جیک ہو رہا ہے، پورا الیکشن کے رزلٹ خراب ہو رہے ہیں. تو آپ نے آرام سے کہہ دیا گا سوری غلطی ہو گئی، 40 لاکھ لوگ مر گئے تو کیا ہوگا، ٹھیک ہے نا. ویسے بھی تو ہم ان کی نظر میں 40 لاکھ لوگوں کی کوئی ویلیو نہیں ہے مرنے کی اور تمام چیزوں کی. اب ان تمام معاملات کے اندر جو اندر کی خبریں ہیں وہ یہ ہیں کہ جو بحث و تقرار نون لیگ کے امیدواروں درمیان ہو رہی ہے، باتیں ہو رہی ہیں، اس میں جو سننے کو آیا ہے، جو وہاں سے فیڈ بیک آ رہا ہے، میں آپ کو اس کی حوالے سے انفارم کر سکتا ہوں کہ نمبر 1 جو نون لیگ کا امیدوار ہے وہ پہلے پی ٹی آئی میں تھا، 3.5 سال حکومت میں رہا، اس کے بعد اس نے منحرف ہوا اور وہ ایک دم سے جمپ مار کے نون لیگ میں آ کے اس نے کینڈیڈیٹ بن گیا اور سیٹ کے لیے کھڑا ہو گیا ہے. تو یہ بات نون لیگ کے ہارڈ کور ورکر کے لیے، ان کے پیار کرنے والوں کے لیے اور ووٹ ڈالنے والوں کے لیے کسی بھی طور جو ہے وہ قابل قبول نہیں ہے کہ ہم یہاں پر محنت کرتے رہیں، نعرے لگاتے رہیں، جھنڈے لگاتے رہیں اور تمبو لگاتے رہیں، گرمی میں بارش میں جان ماریں، اور ہمارے سر کے اوپر 3.5 سال حکومت کرنے والا، ہمیں برا کہنے والا، گالی دینے والا آج ہمارے سر کے اوپر کھڑا ہو کر ہمارا ایم پی اے بن جائے گا اور ہمیں اس کی بات ماننی پڑے گی. جو ورکر ہوتا ہے وہ نہیں مانتا، اوپر کے لوگ اور ہوتے ہیں، جو ورکر ہوتا ہے وہ نہیں مانتا بیکاز وہ ڈسکمفرٹیبل ہوتے ہیں، ان کی کچھ ہسٹری رہی ہوتی ہے، اسی حلقے میں ان کی ہسٹری رہی ہوتی ہے. اور اگر آپ ان لوگوں سے بات کریں جن لوگوں سے میری بات ہوئی ہے، اگر آپ ان لوگوں سے بات کریں وہ کہتے ہیں کہ اس کو تو نہیں جتوا سکتے یار، اگر یہ جیت گیا اور اگر جیت گیا تو ہمارے سر پہ بیٹھ جائے گا، تو وہ اس کو ویسے ہی قبول نہیں کرتے، کہتے اس کے خلاف تو میں ٹھیک ٹھاک کر چکا ہوں کارنامے، ٹھیک ہے نا. تو یہ شخص اگر ایم پی اے بن گیا تو میں اس کے لیے نہیں کر سکتا. تو جو ورکر ہوتا ہے نا وہ قبول نہیں کرتا. تو یہ بڑا ایک مائنس پوائنٹ ہے جو نون لیگزم لے کے چل رہی ہے، جس کے اوپر شیخ رشید نے کہا ہے کہ آپ سائڈ پہ ہو جائیں، کیونکہ بہت چیزیں ہو رہی ہیں، یعنی کہ ڈبے چینج کرنے کی باتیں، الیکشن کمیشن کا کودنا اس کے اندر انتظامیہ کا معاملہ کرنا، اور یاسمین راشد نے بھی نشاندہی کی ہے، ہائی کورٹ اس میں آ گئی ہے کہ آپ اس کو ٹھیک کریں، ٹھیک کرنا ہی ہوگا، آج ہی فیصلہ ہوگا. تو بہت ساری ایکٹیویٹیز جو ہو رہی ہیں. پھر اس کے بعد ہوا کی اگر ہم بات کریں تو ایک تو نااہل ہو گیا ہے، وہ تو جیل ڈگری دے کے بیٹھا ہوا تھا، ٹھیک ہے نا. اور نااہل ابھی کیوں ہوا، وہ 2 سال پہلے کیوں نہیں ہوا، سال پہلے کیوں نہیں ہوا، 4 سال کے بعد کیوں نہیں ہوا، وہ آج ہی اس نے نااہل ہونا تھا. پھر اس کے بعد جو ایک ہے وہ اٹھا، اس نے ریزائن دیا حمزہ کو. اگر یہ خبریں چل رہی ہیں اس دائرے میں، جس دائرے میں بات کر رہا ہوں کہ نون لیگ جیتنے والی ہے، تو اس طرح کی تو جیت سے تو میں نہیں ریزائن دوں گا نا، میں تو وہاں رہوں گا. لیکن اگر میں کچھ سن لوں اور مجھے خبر مل جائے اور میری تعلقات اتنے ہوں، رشتہ دار، چچا، پھپھا، ماما سے مجھے ایک لنک سے مجھے پتہ چل جائے کہ کچھ برا ہونے والا ہے، تو پھر ریزائن آ جاتا ہے اور پھر وہ سٹیج پہ آ جاتے ہیں اور وہ پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں، کہتے ہیں کہ میں آپ کے ساتھ ہوں. تو یہ ہوا کا چکر ہوتا ہے. پھر یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ کاؤنٹ ہوتی ہیں، اور کاؤنٹ ہونے کے بعد جو ہے لوگ اپنا ووٹ استعمال کریں گے، اور اگر ووٹ کے اندر
ایکسٹرا آرڈنری گڑبڑ ہو گئی. یعنی کہ اگر ہم کہیں کہ ایک طرف خلق خدا ہے پنجاب کے اندر ضمنی انتخابات میں اور ایک طرف جو ہے وہ انتظام ہے, تو یا تو انتظام جیت جائے گا اور یا پھر خلق خدا جیت جائے گی. دیکھتے ہیں کہ خلق خدا جیتتی ہے, انتظام جیتتا ہے. لیکن اگر انتظام جیت گیا تو خلق خدا کو کوئی روک نہیں پائے گا, بیکاز میری آنکھیں ہیں, آپ کی آنکھیں ہیں, ان کی بھی آنکھیں ہیں, سب دیکھ رہے ہیں کہ خلق خدا کہاں کھڑی ہے, کس کے ساتھ کھڑی ہے, کیا ہو رہا ہے. لیکن اگر آپ کہہ دیں کہ میں نہیں مانتا, مطلب میں خلق خدا کو نہیں مانتا, اگنور کر دیتے ہیں, تو اس کے بعد پھر ظاہر سی بات ہے کہ فیصلہ وہی ہوگا کہ جو نہیں ہونا چاہیے. مطلب ہمیں الٹیمیٹلی پاکستان کی بہتری کے لیے دعا بھی کرنی چاہیے, امن کی بھی دعا کرنی چاہیے, اور کسی بھی طور جو ہے ہمارا ملک, ہمارے یہ صوبے, ہمارا یہ سسٹم جو ہے وہ کم از کم انتشار تو برداشت نہیں کر سکتا, کیونکہ ہم اس ٹائم ویسے ہی واقعی میں اب ہم کیسے کہنا چاہیے کہ مشکل دور سے گزر رہے ہیں. اگلی ویڈیو ملتے ہیں, اللہ حافظ.